کراچی سے تعلق رکھنے والی ذہین طاہرہ پی ٹی وی کی تاریخ کی سب سے سینئر اور بزرگ اداکارہ ہیں۔ وہ ابتدا سے ہی ٹی وی اسکرین پر چھائی رہیں۔ وہ ایک منجھی ہوئی اداکارہ ہیں اور اب تک 700 سے زائد ڈراموں میں اداکاری کے جوہر دکھا چکی ہیں۔ رہ گیا تھا کہ ہم لوگ جادو ٹونا کروا رہے ہیں۔ یہ جو قصہ ہے نا، اس سارے قصے میں ببلی کا نام آ رہا ہے۔ دیکھا نہیں تھا کیسے چیخ چیخ کے کہہ رہی تھی کہ یہ ہم پر جادو کرا رہی ہے، جادو ٹونا کر رہی، وظیفہ کر رہی، تعویذ گنڈے کر رہی ہے۔ انہیں پی ٹی وی کے سب سے مقبول ڈرامے خدا کی بستی میں کام کرنے کا اعزاز بھی حاصل ہے۔ جب میں بلوں تبھی آنا، یہ نہیں کہ گردن اٹھائے چلی آ رہی، بری بات ہوتی ہے۔ پچھلی جمعرات کو بھی آپ نے اسی طرح سارا انتظام کیا، اتنا ڈھیر بھر سامان منگوایا، کوئی بھی نہیں۔ انہیں دل دیا دہلیز، انوکھا بندھن، خالہ خیرن، جینا اسی کا نام ہے، چاندنی راتیں، شمع، زینت، عروسا، عجائب خانہ، راستے دل کے اور دیگر لاتعداد ڈراموں میں جلوہ گر ہونے کا موقع ملا۔ ذہین طاہرہ حال ہی میں نجی ٹی وی چینل سے نشر ہونے والے ڈرامے ببن خالہ کی بیٹیاں میں شاندار اداکاری کے جوہر دکھا رہی ہیں۔ سمین نواز، کراچی۔